अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जवाद भट्ट। आप देख रहे हैं आईना न्यूज़। मैं इस वक्त मौजूद हूं मक्की रोड पे, जहां पे आप बोर्ड पीछे देख सकते हैं कि मॉडल कब्रिस्तान का लगा हुआ है। ये मक्की रोड और ये मॉडल कब्रिस्तान का जो बोर्ड है, ये लगा हुआ है पीपी 62 में। और यहाँ पे मामला क्या है, अगर कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये साथ ही जगह है कोई, साथ ही ये कुछ जहाँ पे ये कब्रिस्तान मंजूर करवाया गया है बकौल यहाँ के MPA नवाज चौहान साहब के। नाजरीन, कहा जाता है कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, तो लेकिन मैं कहता हूँ कि सियासत के साथ साथ जो सियासतदान हैं, खसूसी तौर पे पाकिस्तान के सियासतदान, उनके सीने में भी दिल नहीं है। वरना इतने हसास मौजू और इतने कह लें कि क्रूशल जो मामला है, उसको भी जो है सियासी कार्ड के तौर पे इस्तेमाल करना और अपनी शुभदाबाजियाँ दिखाना, ये कोई मुनासिब चीज़ नहीं है। जहाँ तक बात की जाए ये मॉडल कब्रिस्तान की, तो ये जो जगह है मक्की रोड पे मौजूद है और बकौल MPA नवाज चौहान साहब के ये जो जगह है ये हमने मंजूर करवाई है पंजाब हुकूमत से। लेकिन दूसरी पार्टियों का कहना है कि भाई ये जो जगह है ये तो महकमा औकाफ की है और ये जो महकमा है ये वकाफ के अंडर आता है, पंजाब हुकूमत के नहीं। तो ये मुतनाज़ा मामला जो है बकौल उनके ये मंजूर हो चुका है, टेंडर हो चुका है, लेकिन अभी तक ना यहाँ पे ना तो कब्रिस्तान की तमीर शुरू हुई है और ना ही कोई ऐसे आसार है जहाँ पे ये जो बोर्ड है ये काफ़ी दफ़ा लगाया जा चुका है और इसको उखाड़ा जा चुका है, लिखाई को भी मिटाया जा चुका है। यानी कि ऐलानात की हद तक ही अभी तक जो है इस प्रोजेक्ट को जो है अभी तक तकमील के मराहल में या शुरू भी नहीं किया गया। तो इस सिलसिले में हमने एक अवामी सर्वे किया था, वो अपने पिछले प्रोग्राम में हमने आपके सामने रखा था। तो हमने कब्रिस्तान के लिए जो जहाँ पीपी 62 के सियासी नुमाइंदे हैं उनसे बात की है। पहले आए आपको दिखाते हैं, इसमें अफजल चीमा साहब हैं, यहिया भट्ट साहब हैं, फिर इकराम शानी साहब हैं, चेयरमैन है यहाँ के UC 35 के, और चेयरमैन हैं राशिद कादरी। इन सब के बाद हमने जो रब्ता किया था हाजी नवाज चौहान साहब से, जो कि पीपी 62 के MPA है, और उनका कहना है कि भाई हमने जो ये सारा प्रोजेक्ट है हुकूमत से मंजूर करवाया है लेकिन अभी तक शुरू नहीं है। तो पहले आप क्लिप्स देख लें कि ये सियासी नुमाइंदे हमारे क्या कह रहे हैं, उसके बाद हम आपको इंटरव्यू दिखाएंगे हाजी नवाज चौहान साहब का। जी सलमान जवेद साहब, क्या हाल चाल है? ठीक है, खैरियत है? भाईजान, आपने कल सवाल किया था कि मक्की रोड के ऊपर जो कब्रिस्तान है उसके बारे में आप अपनी राय दें। तो भाईजान, राय तो वही होनी चाहिए जो आवाम की जो आवाज़ हो। वो जगह जो है वो हिंदू औकाफ की जगह है। उसमें हम भी कोशिश करते रहे हैं कि वो जगह जो है वो कब्रिस्तान के नाम पे ट्रांसफ़र हो जाए, बल्कि बात भी हुई और उन्होंने कहा भी कि आप उसको शुरू कर लें। जब कोई शुरू कर लेगा, ये इसी तरह करके मामला होना है, ये ऐसे नहीं होना कि बड़े आराम से या ये कोई अदारे इस तरह। पाकिस्तान में तो वो चीज़ें हैं नहीं हैं कि कोई एक तरतीब हो कि जिस तरतीब के साथ ही अवामी मफादात को मद्देनज़र रख के फ़ैसले किए जाएँ। आवाम जो चाहती है वो तो बदकिस्मती से उस तरह होता नहीं है हमारे मुल्क में। तो ये जगह जो है ये किसी की जगह नहीं है। देखें, ये कहाँ इधर आके मंदिर बनने हैं और या कहाँ ये चीज़ें होनी है। ये जगह सारी आबादी है इसके चारों तरफ, और ये खाली जगह पड़ी हुई है और ये किसी ने कब्ज़ा किया है उस पर। इसको कब्ज़ा ही कहेंगे, ये कोई वो नहीं है और ना ही उनके नाम लग जानी है। तो ये उनको भी चाहिए कि ये अवामी मफादात को देखें। और ये इनके पहले वालिद साहब के कब्ज़े में होती थी, अब इनके कब्ज़े में है और इनके बाद किसी और के होगी, तो ये चीज़ें साथ तो नहीं जानी। तो बहरहाल यहाँ कब्रिस्तान बनना चाहिए। मेरी बिल्कुल राय 100% यही है। और हमारी दुआ है कि इस मसले को जल्द से जल्द हल होना चाहिए, क्योंकि इस इलाके में बड़ी मुश्किलात हैं।
بالکل وہ خیالی شاہپور والا بھی قبرستان بہت چھوٹا ہے، اور سامنے دوسری طرف جو ہے وہ کشمیر کالونی، اور وہ تھوڑا سا آگے جا کے یہ اسی مکی روڈ کے اوپر. تو بہرحال یہ ایک گنجان علاقہ ہے فیصل کالونی. یہاں قبرستان جو ہے وہ ہونا چاہیے بالکل. اور کوئی بات پوچھنی ہو تو میں حاضر ہوں. تو بہت شکریہ، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جی ناظرین، ہم اس وقت UC 35 کے وائس چیئرمین ہیں اکرام شانی، ان کے پاس موجود ہیں. یہ نہ صرف پاکستان مسلم لیگ نون کے متحرک ورکر ہے، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ UC 35 کے وائس چیئرمین بھی ہیں. تو آئے ان سے جانتے ہیں ماڈل قبرستان کے حوالے میں ان کا موقف. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ سلمان جواد صاحب. قبرستان کے حوالے سے تو میرا موقف جو ہے اور میری پارٹی کا اور میرے جو ہمارے نمائندے ہیں ان کا واضح ہے کہ قبرستان جہاں جہاں بھی حلقہ میں ضرورت ہے وہاں وہاں بننا چاہیے. اور صرف یہ بات ہے کہ کسی متنازع جگہ پہ نہیں بننا چاہیے جس پہ دو پارٹیاں جیسے ادھر ایک رات کو فلیکس لگ جاتی ہے، اگلی رات کو فلیکس اتر جاتی ہے. ایسی جگہ کے علاوہ ہمارے اس حلقے میں PP 61 میں اور بہت سی جگہ ہیں جہاں پہ قبرستان بنایا جا سکتا ہے. اور اگر اسی جگہ میں بھی بن جائے لیکن اس جگہ کو پہلے غیر متنازع کیا جائے، متنازع جگہ کے اوپر نہ کیا جائے، غیر متنازع کیا جائے اور اس کے بعد اس کے اوپر قبرستان بننا چاہیے. اس میں تو کسی کی دوسری رائے نہیں ہے. اچھا، یہ غیر متنازعہ کیوں ہے؟ جو ہمارے MPA صاحب ہیں نواز چوہان صاحب، ان کا کہنا ہے کہ بھئی نہ صرف یہ کہ جو محکمہ ہندو اوقاف ہے ان کی طرف سے، پھر کمشنر صاحب کی طرف سے اور متعلقہ جتنے ادارے ان کا وہاں سے ہم نے کلیئر کرایا ہوا ہے اسے، اور پھر نوٹیفیکیشن جو ہے وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے بھی جو ہے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے. تو ابھی پھر یہ متنازعہ کیا ہے؟ اصل جو کہانی ہے آپ لوگوں کو بتانا پسند کریں؟ دیکھیں جہاں تک میری معلومات ہے نا وہاں تک تو یہ بات ہے کہ یہ جگہ سوائے کابینہ کی منظوری سے یہ کسی کے اوپر ٹرانسفر، کسی بھی محکمے کو ٹرانسفر نہیں ہو سکتی، جو میری معلومات ہے. اگر MPA صاحب نے اس کو کیا ہے تو ان کو پھر اس کو پورا ہولڈ کرے نا. پھر کیوں آئے دن اس کے اوپر کوئی وال چیکنگ کر جاتا ہے، کوئی کچھ کر جاتا ہے، کوئی کچھ. MPA صاحب کا ہولڈ کیوں نہیں؟ یہی بات ہے نا کہ اس بات کے اوپر ان کو کھڑا ہونا چاہیے تھا کہ یہ غیر متنازع جگہ ہے، اس کو پہلے غیر متنازع کرے نا. جگہ کو متنازع جگہ کیوں کے اوپر قبرستان کیوں بنایا جا رہا ہے؟ ایک مثال کے طور پر سنا ہے کہ اس کا ٹینڈر بھی ہو چکا ہے، کل کو اس کی جگہ کام سٹارٹ ہو جاتا ہے تو وہاں پہ آ کے کوئی عدالتی عملہ کہتا ہے کہ یہاں پہ سٹے ہے یا جو بھی معاملہ کوئی ہوتا ہے تو پھر ہم کہاں پہ کھڑے ہوں گے. اچھا، یہاں پہ نا ایک میں آپ کی بات میں اضافہ کرتا چلوں کہ جہاں تک میرے علم میں ہے، ہائی کورٹ میں جو ہے چوہان صاحب کو ایک دفعہ طلب کیا جا چکا ہے کہ اس جگہ کا سمجھ لے کے سٹے آ چکا ہے. یہی بات میں کر رہا ہوں نا کہ متنازع جگہ کے اوپر قبرستان بنانے کا مقصد کیا تھا؟ کیا سیاسی اس کو میں شعبدہ بازی کہوں یا اس کو سیاسی سٹنٹ کہوں یا اس سے پہلے بھی دیکھیں نا. ایک دو چیزیں میں آپ کے ساتھ اور ایڈ کرنا چاہوں گا. ایک چیز یہ ہے کہ بیرسٹر عثمان ابراہیم صاحب کے اوپر یہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے کہ وہ اس کو رکوانے کی کوشش کر رہے ہیں. میری جہاں تک معلومات ہیں اور پچھلے دنوں میں ہم نے یہ جب خیالی فلائی اوور کا افتتاح کیا وہاں پہ چوہدری تنویر صاحب بھی موجود تھے، بابو آسم منیس صاحب موجود تھے اور دیگر تمام چیئرمین اس حلقے کے موجود تھے. برملا سب نے کہا ہے کہ قبرستان بننا چاہیے. کسی ایک بندے کا موقف یہ نہیں تھا. اس میں چوہدری تنویر صاحب ہوں، بابو آسم منیس صاحب ہوں، عثمان ابراہیم صاحب ہوں، شاہد عثمان ابراہیم صاحب ہوں، کسی ایک بندے نے نہیں کہا کہ یہاں پہ قبرستان نہیں بننا چاہیے. ہر بندے نے کہا قبرستان بننا چاہیے، لیکن پہلے اس کو غیر متنازع تو کریں. اس متنازع جگہ کے اوپر قبرستان بنانے کا مقصد کیا ہے؟ اس سے پہلے 2012 میں جب ضمنی الیکشن تھا نواز چوہان صاحب کا، ہمارے علاقے یونین کونسل 35 میں نواز چوہان صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ جناب یونین کونسل 35 میاں سنسی والوں کو ہم قبرستان دیں گے، جو آج تک وفا نہ ہو سکا. اس کی کیا وجہ ہے؟ میں یہ سوال پوچھتا ہوں، اس کی کیا وجہ ہے؟ یونین کونسل 35 کو ہمارے MPA کی طرف سے وہ ایک میں آؤں گا کہ
ایک یتیم کیوں سمجھا جا رہا ہے کہ اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے؟ ایم این اے صاحب نے تو پچھلے تقریباً 1.5 سال میں تقریباً 2.5 کروڑ کے فنڈ لگائے ہیں یونین کونسل 35 میں. میں آپ کو ایک ایک گلی گنوا سکتا ہوں، لیکن ایم پی کی طرف سے کچھ بھی نہیں ہو رہا. کیوں نہیں ہو رہا؟ کیوں ہماری یونین کونسل 35 کو ہم قبرستان 2012 کا وعدہ کیا ہوا وہ نہیں ملا؟ کیوں ہمارے علاقے میں کوئی ترقیاتی کام ان کی طرف سے نہیں ہو رہے؟ ایم این اے صاحب انشاءاللہ کروا بھی رہے ہیں، انشاءاللہ کروائیں گے بھی. اچھا شاہین صاحب، اگر ایم پی اے صاحب نے نہیں کیا تو آپ کے پاس عثمان ابراہیم صاحب تو موجود تھے. بالکل. دیکھیں عثمان ابراہیم صاحب کی ایک نیچر ہے کہ عثمان ابراہیم صاحب کبھی وہ وعدہ ہی نہیں کرتے جو وہ وفا نہ کر سکیں. ان کو شاید اس چیز کا علم تھا یا وہ اپنے تجربے کی بنیاد پہ انہوں نے کہا ہی نہیں. اس چیز کا حمزہ شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے جب یہ وعدہ کیا گیا. تو عثمان ابراہیم صاحب میرے بھائی صوفی رشید صاحب مرحوم، ان کی موجودگی میں کہا گیا. عثمان ابراہیم صاحب نے کہا میں نے یہ وعدہ نہیں کرنا، یہ وعدہ حمزہ شہباز صاحب کریں گے یا نواز چوہان صاحب کریں گے. پھر اس کے بعد کچھ معاملات چلے لیکن یہ قبرستان ہمیں لے کے نہیں دے سکے. وہ ادھر کیوں کیوں نہیں لے کے دیا جا سکا قبرستان؟ یہ میرا سوال ہے. یہ میں آپ کی توسط سے کہوں گا کہ آپ یہ سوال پوچھیں کہ یونین کونسل 35 میں جو آپ نے 2012 کا وعدہ کیا ہوا ہے وہ قبرستان آپ نے کیوں نہیں لے کے دیا؟ آپ عثمان ابراہیم صاحب کی بات کی ہے. عثمان ابراہیم صاحب کہتے ہیں کہ ادھر سرکاری جگہ نہیں ہے کوئی بھی یونین کونسل 35 میں، اس لیے میں کوئی ایسا وعدہ نہیں کرنا چاہتا جہاں جو وفا نہ ہو سکے. لیکن نواز چوہان صاحب نے 4 سالہ ٹنیور کاٹا، اشرف چوہان صاحب نے اس کے بعد انہوں نے وعدہ کیا، سارے معاملات کو ان کو پتا تھا، لیکن اگر وہ وعدہ وفا نہیں کر سکتے تھے تو ان کو وعدہ ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. اور اسی وجہ سے ہمیں اس مرتبہ یونین کونسل 35 میں شکست کا سامنا کرنا پڑا. اچھا، یہ جو بات آپ نے ابھی کی ہے ٹھیک ہے، وہ سوال تو آپ نے ریز کیا ہے. تو میرا سوال یہ تھا کہ یہ جو ماڈل قبرستان کا ایشو جو ہے اس وقت بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے، ایون کہ ٹینڈر تک بتایا جا رہا ہے. تو ایگزیکٹلی یہ جو قبرستان ہے یہ منظور ہوا بھی ہے یا نہیں اس جگہ پہ؟ یہ دیکھیں نا، یہ کمشنر صاحب نے اور ایم پی اے صاحب نے کچھ معاملات کیے ضرور ہیں، اس میں کوئی یعنی کہ شک نہیں ہے، حقیقت کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہ دونوں ادارے کر نہیں سکتے. جو میری معلومات ہیں، میری معلومات ناقص بھی ہو سکتی ہیں، لیکن میری معلومات تک جو بات ہے وہ یہ دونوں ادارے کر نہیں سکتے. اس کی منظوری سوائے کابینہ سے کوئی منظوری دے ہی نہیں سکتا. تو پھر تو شانی صاحب یہ تو ایک شعبہ گری کہہ سکتے ہیں ہم، کیونکہ اس میں یہ آپ دیکھیں کہ اگر کابینہ کی منظوری کے بغیر ہو نہیں سکتا تو پھر یہ سب کیا رہا ہے؟ یہ دیکھیں جی، ایک سیاسی طور پہ یہ ہمارے علم میں آیا ہے کہ کچھ عناصر ایسے ہیں، میں آپ کی بار بار نام لینا مناسب نہیں سمجھتا، جو لوگوں کو گلیوں میں جا کے لوگوں کے دروازے کھٹکھٹا کے کہہ رہے ہیں دیکھیں جی یہ فلاں بندے نے رکوا دیا، دیکھیں جی یہ فلاں بندے نے رکوا دیا، ہم تو بنا رہے ہیں پورے اپنا حلقے میں بینر لگا دیے. دیکھیں پورے حلقے میں بینر لگوانے کا مقصد نہیں تھا. ادھر جس سائڈ پہ قبرستان بنا ہے ادھر آپ نے اگر یہ کام کیا ہے، آپ نے لیگلی کام کیا، آپ ادھر بینر لگوائیں، ادھر ڈول پیٹیں، جو مرضی کریں. پورے حلقے میں بینر لگوانے کا مقصد یہی ہے نا کہ یہ آپ شعبہ بازی کر رہے ہیں. اس کو پہلے جگہ کو غیر متنازع کریں. کوئی بندہ اگر آپ کو کہے کہ ہم قبرستان نہیں بنانا چاہتے، میں اکرام شانی ایز اے وائس چیئرمین سابق میں سب سے پہلے ایم پی صاحب کے آگے کھڑا ہوں گا، اس سے پوچھوں گا کہ تم کیوں نہیں چاہتے کہ اپنا قبرستان نہ بنے اس حلقے میں یا پورے یونین پی پی 61 کی کسی بھی یونین کونسل میں. لیکن غیر متنازع جگہ پہ بنانا چاہیے، متنازع جگہ پہ ایسے معاملات نہیں ہونے چاہیے. لیکن میری دعا ہے کہ یہ قبرستان بنے، ماڈل قبرستان ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میری ریکویسٹ ہے جو آپ نے وعدہ کیا ہے وہ بھی یونین کونسل 35 کے ساتھ وہ بھی وفا کیا جائے. چلیں، بہرحال آپ نے جو بات کی اس کا جواب تو یہی ہو سکتا ہے. بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ یہ دوسری پارٹی کو کہہ لیں کہ سیاسی طور پہ گندا کرنے کی کوشش کی جائے. بالکل ایسے ہی ہے. جی یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ یہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے شاہد عثمان ابراہیم صاحب پہ. میں برملا کہتا ہوں ان کا کسی معاملے پہ اس کا کسی قسم کا کوئی ان کا عمل دخل نہیں ہے. اور بار بار یہی ریکویسٹ ہے کہ قبرستان بنائیں، یہاں پہ اپنا اسکول بنائیں، کالجز بنائیں، میڈیکل کالج بنائیں، سب بنائیں، ہم سب آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن کسی غیر متنازع جگہ پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں آج
अपने खैली शाहपुर टाउन के इलाके के रहने वाले तमाम दोस्तों से एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि यूनियन कौंसिल 31 और यूनियन कौंसिल 32 का एक इंतहाई अहम और दरीना मसला था, वो था कब्रिस्तान का। तो इस कब्रिस्तान के हवाले से जो बातें चैन गोइयाँ सुनने में आ रही हैं कि मकामी MP साहब ने वज़ीर आला पंजाब साहब से इस कब्रिस्तान की मंजूरी करवाई है और इस कब्रिस्तान को मॉडल कब्रिस्तान का दर्जा दिलवाया है। तो मैं सबसे पहले मकामी MP नवाज चौहान साहब, जिनसे मेरा इंतहाई सख्त इख्तिलाफ भी है, लेकिन इसके बावजूद मैं नवाज चौहान साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन्होंने इलाके का अहम मसला हल करवा कर, मैं समझता हूँ कि अपने 3-4 साल इक़्तिदार में जो काम उन्होंने नहीं किए होंगे, ये काम सबसे बड़ा उनका काम है और ये क्रेडिट है उनको। और मैं इसी क्रेडिट की बिना पर नवाज चौहान साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि आप इसी तरह इलाके के मसाइल हल करते रहेंगे। दूसरी तरफ MNA साहब का ग्रुप जो है वो इस मंसूबे में रुकावटें डालने की कोशिश कर रहा है, तो मैं इन कोशिशों की भी मजम्मत करता हूँ और मकामी MP को यकीन दिलाना चाहता हूँ कि यूनियन कौंसिल 31 की आवाम उनके शाना बशाना इस काम में उनके शाना बशाना उनके साथ खड़ी है और कोई रुकावट आवाम बर्दाश्त नहीं करेगी और इंशाअल्लाह हम अच्छा काम करने वाले को सराहेंगे और जो इसमें रुकावटें डालेगा उसके आगे हम दीवार भी बनेंगे। तो मैं अहले इलाका का मुतालबा पूरा करने पर मकामी MP साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनसे मज़ीद मुतालबा भी करता हूँ कि इस मंसूबे को जल्द से जल्द शुरू करवाया जाए, इसकी चारदीवारी करवाई जाए, इसमें पट्टी डलवाई जाए ताकि यहाँ तदफीन का काम जो है जल्द से जल्द शुरू हो सके। जी बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। भट्ट साहब, आपका तल्लक भी ज़ाहिर बात है कि PP 62 से है, तो PP 62 में आजकल जो मॉडल कब्रिस्तान के हवाले से जो इशू चले आ रहे हैं, या समझ लें कि एक ड्रामा हो रहा है कि कभी एक जो बंदा है वो फ्लैक्सिंग लगा रहा है उधर, दूसरा उतरवा रहा है, तो आप समझते हैं कि ये ऊँट किसी करवट बैठेगा? देखिए जी, सबसे पहले तो ये जो मॉडल कब्रिस्तान है, ये जो जगह है, ये महकमा औक़ाफ़ की थी। और मैं बता दूं आपको कि जब मैं अपोजिशन लीडर था कॉरपोरेशन में, तो तब भी हमने DC साहब को ये पुट किया था और मेयर को बताया था कि गुजरांवाला में जो कब्रिस्तान के वसाइल हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, ख़ासकर इस इलाके के लिए। तो तभी हमने एक करारदाद दी थी हमने यहाँ के जो मौजूदा जितने चेयरमैन थे उनका लेटर पैड दे के कि यहाँ पे कब्रिस्तान की ज़रूरत है ख्याली को और सारे से, क्योंकि ये 5 यूनियन काउंसिल्स यूनियन के मरकज़ में कोई भी कब्रिस्तान नहीं था। ये तब से ही ये एक जो समरी पुट हुई थी। तो ये समझता हूँ कि ये तो अब एक पार्टी के 2 लोग हैं और दोनों अपनी वो कहते हैं कि मुफ्त की अपनी वो कर रहे हैं, लोगों में पब्लिसिटी कर रहे हैं कि हमने किया है। ये 2 साल पुराना 3 साल पुराना प्रोजेक्ट था और उस पर कब्रिस्तान जो है वो ज़रूरत है इस वक्त ख्याली की। और मैं समझता हूँ कि ये फ्लैक्सें लगाने वाले फ्लैक्सें लगाते रहेंगे और ये कब्रिस्तान बनना ही बनना है। और ये मेरा ख्याल है कि सिर्फ एक वो क्या कहते हैं सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए कुछ लोग लगे हुए हैं और उनको इसमें से कुछ नहीं मिलना और लोगों को पता है कि ये कैसे बना है। और जब ये इसके डॉक्यूमेंट्स बाहर आएंगे तो सब लोगों को समझ लग जाएगी, पता चल जाएगा कि ये किन लोगों ने कब ये कौन सा काम किया था। बट साहब, आप यानी कि इस बात की तो आपने तस्दीक कर दी कि यार कब्रिस्तान बनेगा या बनना चाहिए, तो सस्ती शोहरत के हवाले से सवाल मेरा ये है कि आप ये समझते हैं कि भाई दोनों पार्टियां कह लें, कोई भी फ्री का हम मेंशन नहीं कर रहे किसी को भी, क्योंकि अभी कुछ सामने कुछ आ रहा है कुछ नहीं आ रहा, तो इस प्रोजेक्ट को इलाके की ज़रूरत भी है, तो इसकी अगर कोई रुकावट बन रहा है तो ये कोई अच्छी बात है नहीं। बिल्कुल, मैं कब्रिस्तान यहाँ की ज़रूरत है। जो भी कब्रिस्तान के लिए मेहनत कोशिश करेगा उसको अल्लाह ताला अजर देगा, लोग भी उस पर खुश होंगे। और मैं समझता हूँ कि ये इंशाल्लाह अभी पहले तो मैं ज़रा था नहीं स्क्रीन पे, हम कोई वजूहात थी। इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द DC साहब से इस मामले में मिलूँगा और जो समरी हमने कॉर्पोरेशन से पुट की थी 2 साल पहले उसको फॉलोअप लूँगा और इंशाल्लाह ये कब्रिस्तान के लिए हम भी अपनी जितनी तवानाई है वो सर्फ करेंगे, क्योंकि ये अवाम का इशू है और सस्ती शोहरत वाले सस्ती शोहरत हासिल करते रहेंगे। इंशाल्लाह हम अमली काम करके दिखाएंगे, जिससे इससे पहले हमने करके दिखाया है। भट्ट साहब, मैं आपको बता दूं कि ये 2013 के इलेक्शन के बाद ये मॉडल कब्रिस्तान
میں نے اس وقت نشاندہی کی اس وقت کے چیف منسٹر جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب نے ماڈل قبرستان ڈکلیئر کیا تھا اسی جگہ پہ، تو اسی کو آن کرتے ہوئے یہ کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ آئی، وہاں پر نقوی صاحب نے بھی اناؤنس کیا کہ یہاں پہ قبرستان بنیں گے، اور ہماری جو انتظامیہ انہوں نے بھی ڈیمانڈ کی، لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ قبرستان جو ہے وہ اس کی جگہ کم ہے تو یہ یہاں پر قبرستان بننے چاہیے، تو شہر خاموشیہ ایک اتھارٹی بنائی گئی جو اس وقت کے وزیر اعلیٰ میاں محمد شہباز شریف تھے، انہوں نے شہر خاموشیہ کی اتھارٹی بنائی، اس اتھارٹی کے تحت ہی ماڈل قبرستان ڈکلیئر ہوا یہی والا۔ تو آج آپ اگر دیکھیں محکمہ مال کا ریکارڈ چیک کریں تو وہاں پہ اس کا انتقال بھی ہو چکا ہے، اس پہ عمل درآمد بھی ہو چکا ہے۔ یہ میں نے نہیں کیا، یہ حکومت نے کیا ہے، بورڈ آف ریونیو سے ٹرانسفر ہوا ہے۔ اگر کسی کو اعتراض ہے اور کوئی بندہ یہاں پہ چاپ وال چیکنگ کرتا ہے، وہاں پہ جا کے تصویریں پھاڑتا ہے، تو میرے بھائی وہ میرے سے دشمنی نہیں کر رہا، وہ اس عوام سے دشمنی کر رہا ہے، اور اس کا وہ مقابلہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو، جو اللہ کی ذات یہاں پر قبرستان کے حوالے سے جو لوگوں کے آخری آرام گاہ کے سلسلے میں ہم سب کو لوگ کوشش کر رہے ہیں، وہاں پہ رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ۔ اچھا، کسی کو اعتراض ہے نا تو جائے بورڈ آف ریونیو میں جائے۔ اور دوسری میں عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ معاملہ حکومت پاکستان اور صوبہ پنجاب کا ہے۔ وزیر اعظم وزیر اعلیٰ سے بات کریں، وزیر اعلیٰ وزیر اعظم سے بات کریں، ڈپارٹمنٹ پنجاب سے بات کریں، پنجاب مرکز ڈپارٹمنٹ سے بات کریں، ہمارا اور آپ کا اس میں کیا معاملہ ہے؟ کیا یہ جگہ میرے باپ کی وراثت ہے یا مجھے والدہ کی طرف سے ملی ہے یا میں نے خود خریدی ہے؟ جب ایک جگہ ایک ڈپارٹمنٹ کے نام پہ ہے تو ایک ادارہ ہے، تو ادارہ حکومت کے ہیں، جہاں استعمال کرنا ہوتا ہے وہ کر لیتے ہیں۔ اچھا حاج صاحب، آپ خود اسی طرف آ گئے ہیں، تو یہ سوال بہت زیادہ اٹھایا جا رہا تھا کہ یہ محکمہ اوقاف کی جو جگہ ہے یہ وفاق کے انڈر آتی ہے، تو پنجاب، مجھے ایک دوست نے جو سمجھ لگے مس گائیڈ کیا یا سوال کیا، انہوں نے کہا کہ بھئی مریم نواز صاحبہ کو مس گائیڈ کیا گیا ہے، یہ وفاق کا حق تھا، پنجاب کا نہیں تھا، تو انہیں مس گائیڈ کر کے جو تھا یہ فنڈ وغیرہ جاری کروایا گیا ہے۔ استغفر اللہ، کون مس گائیڈ کر سکتا ہے؟ کوئی مس گائیڈ کر سکتا ہے؟ نہیں، ظاہری بات ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ ہیں تو انہیں بہتر انفارمیشن ہوتی ہے، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ مس گائیڈ نہیں کیا جا سکتا، لیکن میں بلیم کی بات کر رہا ہوں کہ کیا جا رہا ہے۔ چلے بلیم تو لوگ کرتے ہیں، بلیموں کی کچھ بات نہیں، کام کرنا چاہیے، کوئی بلیم لگاتا تو لگاتا رہے، ہم کون سا اپنی ذات کے لیے کر رہے ہیں، مس گائیڈ والی بات نہیں ہے، وہاں پہ ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں پہ بیوروکریسی بیٹھی ہے، وہاں پہ سیکٹری بیٹھے ہوتے ہیں، جنہوں نے اس پہ عمل درآمد کرنا ہوتا ہے، سگنیچر ان کے ہیں، کام انہوں نے کرنا ہے، جواب دہ وہ لوگ ہیں، نہ جواب دہ میں ہوں، نہ جواب دہ آپ ہیں۔ وہاں پہ یہ فائل پوری مکمل بنی ہوئی ہے، تو وہاں پہ سائن ہوئے ہیں، ایک سے دوسرا پہ تیسرا، تیسرے پہ چوتھا، لیٹر جاری ہوئے، لیٹر گجرانوالے آئے، گجرانوالے سے لیٹر آگے وہ اے ڈی سی آر کو گیا، اس سے بعد اے سی کو گیا، اے سی نے پٹواری کو بھیجے، پٹواری نے عمل درآمد کر کے تحصیلدار کو بھیجا، تحصیلدار نے اس پہ عمل درآمد کیا اور انتقال کو فائنل کیا، اس کے بعد فرض جاری ہوا۔ اس میں مس گائیڈ والی کون سی بات ہے؟ اچھا حاج صاحب، عوام کے لیے کوئی اچھی خبر ہے کہ کب تک یہ شروع ہوگا؟ یعنی کہ یہ معاملہ وفاق اور پنجاب حکومت کا، آپ سمجھتے ہیں کہ سال وہ کر لیں گے وزیر اعظم وزیر اعلیٰ صاحب؟ جی مجھے تو یقین ہے جی انشاءاللہ سالو ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ معاملہ رکے گا نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ معاملہ مکمل ہوگا، پروجیکٹ بنے گا، اور یہ ماڈل قبرستان اس طرح کا قبرستان ہوگا، اس کی 4 دیواری ہوگی، اس کے آگے بہت بڑا گیٹ لگا ہوگا، وہاں پہ راستے بنے ہوں گے، ان کے بعد وہاں پہ پلانٹیشن ہوگی، وہاں پہ وضو کے لیے اوپر چھت ہوگی، نیچے وضو کے لیے انتظامات کیے گئے ہوں گے، وہاں پر ایک جناز گاہ بنے گا، وہاں پہ ایک دفتر بنے گا، وہاں پہ عملہ تعینات ہوگا، وہ کوئی بھی جائے گا تو وہاں جا کر اپنا وہ بتائے گا کہ ہماری فوتگی ہو گئی ہے، وہ اندراج ہوگا، اس کو جگہ بتائی جائے گی۔ وہاں پہ یہ نہیں ہوگا کہ یہ جگہ جو ہے ہم نے مختصر کر لی ہے،
वहाँ पे मेरे वाल साहब थे, वहाँ पे मेरी वालदा, वहाँ मैं, वहाँ दूसरा तीसरा, ये नहीं होगा यके बाद देख रहे। वो जगह जो है ना सबके लिए एक ही सब में खड़े हो गए महमूद अय्याज, ना कोई बंदा रहा ना बंदा नवाज। वो इसी तरह का वो सिलसिला चलेगा। और जब वहाँ से वो उसको तदफीन करने के बाद सर्टिफिकेट लेंगे, डेथ सर्टिफिकेट वो लेके घर आ जाएंगे, ताकि बाद में उनको ब्लैकमेल ना होना पड़े, कभी किसी ऑफिस में, कभी किसी ऑफिस में, कभी किसी ऑफिस में। उसी वक्त सर्टिफिकेट लेके अपने घर में रखेंगे, तो आप उनका जो उसके नाम की प्रॉपर्टी होगी, जो मामला होंगे, वो अपने काम करें, तो इंशाल्लाह ताला ऐसे ही होगा। जी नाजरीन, आपने बाकी नुमाइंदों की भी बातें सुनी और हाजी नवाज चौहान साहब का इंटरव्यू भी आपने सुना। उसमें हाजी नवाज चौहान साहब के जो दावे हैं और बाकी जो नुमाइंदे हैं उनके जो ख्यालात हैं वो आपके सामने आ गए हैं। इसमें एक चीज़ मिसिंग है, ये जो जगह है ये लीज पे ली हुई थी बाबू तनवीर साहब, तो उनका जो था कि उन मुख्तलिफ पार्टीज़ की तरफ से कुछ 3-4 स्टेज पे आ चुके हैं। उनका कहना ये है, उनका मौक़िफ़ ये है, हमने कोशिश तो की थी उनको भी ऑन कैमरा ले सके, लेकिन वो अपनी मसरूफियत की वजह से या किसी और वजह से वो ऑन कैमरा तो नहीं आए। लेकिन उनका मौक़िफ़ ये है कि ये तो जो कहते हैं अपना गवर्नमेंट का, यानी कि वफाक के अंडर है ये मामला, तो ये कैसे हो सकता है कि पंजाब हुकूमत ने इसको मंजूर कर दिया, ये मामला कबीना में जाएगा तो फिर होना है। तो मामला ये है कि एक तरफ से हाजी नवाज चौहान साहब का कहना है कि भाई मैं ये प्रोजेक्ट जो मंजूर करा चुका हूँ, ये जो है इसको शुरू कराने वाला हूँ। दूसरी तरफ उनका कहना है कि ये प्रोजेक्ट नहीं, ये सिर्फ ड्रामेबाजी है, सियासी शोबदाबाजी है। यहाँ पे मैं कुछ सवालात आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ कि अगर ये वाकई मंजूर हो चुकी है ये जगह कब्रिस्तान के लिए, तो इसको शुरू क्यों नहीं किया जा रहा? दूसरा, अगर बाबू तनवीर और दूसरे जो पार्टीज़ हैं जिन्होंने स्टे लिया हुआ है, अगर वो अपनी जगह पे सच्चे हैं, तो फिर ये जो हाजी नवाज चौहान साहब ने जो ये मामला क्रिएट किया हुआ है कि भाई मैं कब्रिस्तान दे रहा हूँ इलाके के लिए, तो ऐसा क्यों है? तीसरा सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि अवाम ने इनको वोट दिए कब्रिस्तान के वादे पे PP 62 के, तो ये अभी तक अवाम उनसे ये शुरू नहीं करवा सकी या उनसे पूछ नहीं सकी कि ये शुरू क्यों नहीं हो रहा। ऐसी बहुत सारी वजूहात या सवालात जो हैं सामने लाए जा सकते हैं, लेकिन कोई ला नहीं रहा। जहाँ तक हमारी बात है तो हमने आपके सामने सभी बातें रख दी हैं, फ़ैसला आपने करना है। कैमरामैन शदेब सराज के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।